नाज़िगिरा में एक शख्स बताता है कि मैं एक रोज एक घर के करीब से गुजर रहा था। अचानक मुझे घर के अंदर से एक 10 साला बच्चे के रोने की आवाज आई। आवाज में इतना दर्द था कि मुझे मजबूरन घर में दाखिल होकर ये पता करना पड़ा कि ये बच्चा क्यों रो रहा है। अंदर दाखिल होकर मैंने देखा कि माँ अपने बेटे को आहिस्ता आहिस्ता से मार रही है और बच्चे के साथ खुद भी रोने लगती है। मैंने आगे होकर पूछा, तुम बच्चे को क्यों मार रही हो जबकि खुद भी रोती हो? तो उसने जवाब दिया कि भाई, आपको मालूम है कि इसके वालिद अल्लाह को प्यारे हो गए और हम बहुत ही गरीब लोग हैं। मैं लोगों के घरों में मजदूरी करती हूँ और उसकी पढ़ाई का मुश्किल से खर्चा भी उठाती हूँ, लेकिन ये कम बख्त स्कूल रोजाना देर से जाता है और फिर घर भी देर से आता है और जाते हुए रास्ते में कहीं खेल कूद में लग जाता है और पढ़ाई की तरफ ये जरा भी ध्यान नहीं देता। मेरे लिए घर का खर्च चलाना मुश्किल है, लेकिन मैं चाहती हूँ कि ये पढ़ने लिखने लग जाए और पढ़ लिख कर एक बड़ा इंसान बन जाए कि अब इसका वालिद भी सर पर नहीं है तो जमाना ये बातें ना करे कि माँ ने अपने बच्चे को नहीं पढ़ाया और इसे गलत कामों में डालकर आवारा कर दिया है। वो शख्स ये बताता है कि मैं उस औरत को सुन रहा था। वो बता रही थी कि ये बच्चा अपनी वर्दी गंदी कर लेता है और मैंने इस बच्चे और इसकी माँ को थोड़ा समझाया और फिर आगे चल दिया। लेकिन सुबह सुबह जब सब्जी मंडी को सब्जी वगैरह लेने पहुंचा तो अचानक मेरी नजर और 10 साला बच्चे पर पड़ी जो रोजाना घर से मार खाता था। मैं ये देखता हूँ कि वो बच्चा मंडी में घूम रहा है। जो दुकानदार अपनी दुकानों के लिए सब्जी खरीद कर बोरियों में डाल रहे हैं तो उनमें से कोई सब्जी अगर जमीन पर गिर जाए तो बच्चा उसे फौरन उठाकर अपनी झोली में डाल देता। ये माजरा देखकर मैं परेशानी में मुब्तला होकर आखिर चकरा ही गया और बाहर आ गया। मैं उस बच्चे को चोरी चोरी देखने लगा, उसके पीछे चलते चलते उसका पीछा करने लगा। अब उसकी झोली सब्जी से भर गई थी तो वो सड़क किनारे बैठकर ऊंची ऊंची आवाज लगाने लगा और उसे बेचने लगा। मुंह पर मिट्टी, गंदी वर्दी और आंखों में नमी के साथ ऐसा दुकानदार तो मैंने अपनी जिंदगी में पहली बार देखा था। अब देखते ही देखते अचानक एक आदमी अपनी दुकान से उठा, जिसकी दुकान के सामने उस बच्चे ने अपनी नन्ही सी दुकान लगा रखी थी। उस शख्स ने आते ही एक जोरदार पांव मारा, उस नन्हे से दुकानदार को एक ही झटके में उसकी सारी जमा पूंजी समेत उठाकर सड़क पर फेंक दिया और बाजू से पकड़कर उस बच्चे को भी उठाकर धक्का दे दिया और दुकानदार अपनी आंखों में आंसू लिए सारी सब्जी को सड़क पर से इकट्ठा करने लगा। फिर थोड़ी देर के बाद अपनी सब्जी किसी दूसरी दुकान के सामने लगाकर बैठ गया। अब बहुत सी सब्जी तो सड़क पर बिखर चुकी थी, जो कुछ बची उस नन्हे से दुकानदार ने उसको बेचा, पैसे लिए, फिर भागता हुआ एक और दुकान पर गया, वहां से अपना बस्ता उठाया और बिना कुछ कहे स्कूल की जानिब चल दिया। मैं भी उसके पीछे पीछे चलता रहा। जब वो बच्चा स्कूल पहुंचा तो 1 घंटा देर हो चुकी थी, जिस पर उसके उस्ताद ने डंडे से खूब पीटा और फिर जल्दी जाकर उस्ताद को कुछ कहे बगैर अपनी जगह पर बैठ गया। मैं गया, मैंने उस्ताद से माजरत की और उन्हें मना किया कि आप इस पर जुल्म न कीजिए। उस्ताद ने कहा कि बात यह है कि बच्चा 3 महीने से रोजाना लेट आता है। जब से उसके वालिद की वफात हुई है तो उसका पढ़ाई से मुकम्मल तौर पर ध्यान उठ गया है। मैंने उस्ताद का नंबर लिया और उन्हें कहा कि मैं आपसे कांटेक्ट करूंगा। अब सारी रात मेरा सर यूं चकराता रहा कि मैं ये सोचता रहा कि बच्चा जब दोबारा घर देर से पहुंचा होगा तो यकीनन मां ने उसको फिर मारा होगा। लेकिन मैंने अगली सुबह नमाज के फौरन बाद उसके उस्ताद को फोन किया और उन्हें कहा कि आप बराए करम सब्जी मंडी पहुंच जाएं, मुझे आपसे कुछ जरूरी बात करनी है। उस्ताद जी ने हाँ में जवाब दिया तो मैं उस बच्चे की माँ के पास गया और उससे कहा कि बहन, तुम मेरे साथ चलो और मैं तुम्हें दिखाता हूँ कि तुम्हारा बच्चा देर से स्कूल क्यों जाता है और रोजाना तुम्हें स्कूल से शिकायत क्यों आती है। उसकी माँ ये कहते हुए चल पड़ी कि आज उसकी खैर नहीं, मैं उसके हाथ पांव
توڑ ڈالوں گی۔ ہم تینوں جب منڈی پہنچے تو تینوں الگ الگ جگہ پر کھڑے ہو گئے، اس ننھے سے دکاندار کو دیکھنے لگے جس نے اپنے معمول کے مطابق سبزی اکٹھی کی، پھر ایک جگہ جا کر سبزی لگا کر بیٹھا اور اسے بیچنے لگا۔ وہ شخص بتاتا ہے کہ میں نے غور کیا کہ اس بچے کی ماں زاروں قطار رو رہی تھی، لیکن وہ اپنے بیٹے کا سامنا نہیں کر سکتی تھی، چنانچہ وہ فوری طور پر اپنے گھر چلی گئی، اور استاد کو بھی چونکہ اسکول سے دیر ہو رہی تھی تو وہ بھی اسکول کی طرف روانہ ہو گئے۔ اس ننھے سے دکاندار نے تمام سبزی بیچی، پیسے اکٹھے کیے اور پھر ایک کپڑے کی دکان پر جا کر آج کچھ پیسے اس کپڑے والے کو دیے اور اسے ایک زنانہ سوٹ لے کر اپنے بیگ میں ڈال دیا۔ میں اس بچے کا پیچھا کرتے ہوئے اسکول پہنچا تو یہ آج بھی 1 گھنٹہ لیٹ تھا۔ کلاس میں داخل ہوتے ہی اس نے ہمیشہ کی طرح اپنا سر جھکایا اور استاد سے مار کھانے کے لیے تیار کھڑا تھا، لیکن اس دفعہ استاد محترم نے ڈنڈا نہیں اٹھایا بلکہ وہ خود اپنی کرسی سے اٹھے، اس ننھے سے معصوم سے بچے کے سامنے 2 زانوں بیٹھ گئے اور اس کو اپنے گلے سے لگایا، پھر اتنا روئے کہ بچہ بھی ڈر گیا اور رونے لگا۔ میں نے آگے بڑھ کر استاد کو جب چپ کروایا اور اس سے پوچھا کہ بیٹا تم نے جو کپڑے لیے ہیں وہ کس کے لیے لیے ہیں؟ اس بچے نے کہا کہ بابوجی معاملہ یہ ہے کہ میری والدہ میرے والد کی وفات کے بعد امیر لوگوں کے گھروں پر کام کرتی ہے، لیکن میری والدہ کے کپڑے اتنے پھٹ چکے ہیں کہ ان کا جسم بھی پوری طرح سے ڈھکا ہوا نہیں ہوتا، اور وہ نئے کپڑے اس لیے نہیں خریدتی کہ میرے اسکول کی فیس ادا کرتی ہے اور میرے کھانے کا انتظام کرتی ہے۔ مجھ سے یہ برداشت نہیں ہوتا تھا، اس لیے میں اسکول سے پہلے کچھ سبزی بیچ کر گزشتہ 3 مہینے سے یہ پیسے اکٹھے کر رہا تھا، اور آج اس قابل ہوا کہ اپنی ماں کے لیے ایک نیا جوڑا لے کر جا رہا ہوں۔ وہ شخص بتاتا ہے کہ میں نے اس کے بیگ میں دیکھا کہ ایک پرانا کپڑا بھی موجود تھا، پھر میں نے سوال کیا کہ بچے یہ پرانا کپڑا کس لیے ہے؟ اس نے کہا کہ میں اپنی ماں کو اگر جا کر یہ سوٹ ایسے ہی دے دوں گا تو اس کے پاس سلوانے کے لیے پیسے نہیں ہوگے، چنانچہ میں آج اپنی ماں کا ایک پرانا سوٹ لایا ہوں، یہ اس کے نام کے طور پر درزی کو دے دوں گا، اس کی پیمائش لے گا اور میری ماں کا سوٹ سلنا شلائی کر دے گا، اور میں اب کل سے اسکول وقت پر آیا کروں گا، لیکن اسکول کے بعد کچھ چھوٹا موٹا کام کر کے کچھ پیسے کماؤں گا اور پھر جا کر وہ درزی کو دے دوں گا تاکہ درجی کی اجرت بھی پوری ہو جائے، وہ میری ماں کا ایک بہترین سا سوٹ سلائی کر دے اور وہ جا کر میں اپنی ماں کو تحفے کے طور پر دیتا ہوں۔ ناظرین، میں ایک لمحے کے لیے اپنے ارد گرد نظر دوڑائیے اور دیکھیے کہ اس طرح کے کتنے بچے ہمارے معاشرے میں موجود ہیں جو کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانے کو اپنی ہزیمت سمجھتے ہیں، لیکن ان سے زیادہ ضرورت مند کوئی نہیں ہے۔ ہم اشارے پر کھڑے ایک فقیر کو تو بھیک دے دیتے ہیں، لیکن ان لوگوں کو ڈھونڈنے کی کوشش نہیں کرتے اور اصل حقدار تک اس کا حق نہیں پہنچاتے ہیں۔ اور اگر ہم مسلسل لگاتار اسی طرح کی غفلت کرتے رہے تو اس کا سوال تو ہم سے بھی کیا جائے گا۔ چنانچہ اپنے ارد گرد ایسے لوگوں، ایسی ماؤں اور بچوں کو تلاش کیجیے اور حقدار کا اصل حق ان تک ضرور پہنچائیے۔ اللہ رب العالمین ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ پیارے دوستوں، کہتے ہیں کہ مشرکین مکہ نے 2 یہودی عالموں کے پاس اپنے آدمی بھیجے جو کہ مدینہ میں رہتے تھے۔ دونوں قاصد یہودی عالم کے پاس پہنچے اور ان سے کہا کہ ہم آپ کے پاس اپنا ایک معاملہ لے کر آئے ہیں۔ پھر کہنے لگے کہ ہم لوگوں میں ایک یتیم لڑکا ہے جو دعویٰ کرتا ہے کہ وہ اللہ کا رسول ہے۔ یہ سن کر یہودی عالم بولے ہمیں اس کا حلیہ بتاؤ۔ قاصد نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حلیہ بیان کر دیا تو وہ پوچھنے لگا کہ وہ کون لوگ ہیں جنہوں نے اس کی پیروی کی ہے، تو انہوں نے جواب دیا کہ کم درجے کے لوگوں نے۔ اب وہ عالم کہنے لگا تم جا کر ان سے 3 سوال کرو، اگر انہوں نے ان 3 سوالات کے جواب دے دیے تو وہ اللہ کے نبی ہیں، اور اگر وہ جواب نہ دے سکے تو سمجھ لینا کہ وہ کوئی جھوٹا شخص ہے۔ پہلے ان سے ان نوجوانوں کے بارے میں سوال کرنا جو پچھلے زمانے میں کہیں نکل گئے تھے، یعنی اصحاب کہف کے بارے میں پوچھنا کہ ان کا کیا واقعہ تھا، اس لیے کہ ان کا واقعہ نہایت عجیب و غریب ہے۔ ہماری پرانی کتابوں کے علاوہ اس واقعے کا ذکر کہیں نہیں ملے گا۔ اگر وہ نبی ہیں تو اللہ کی طرف سے خبر پا کر ان کے بارے میں ضرور بتا دیں گے، ورنہ نہیں
بتا سکتے۔ پھر ان سے پوچھنا کہ سکندر ذوالقرنین کون تھا، ان کا کیا قصہ ہے۔ پھر ان سے روح کے بارے میں سوال کرنا کہ وہ کیا چیز ہے۔ اگر انہوں نے پہلے دونوں سوالوں کے جواب دے دیے اور ان کا واقعہ بتا دیا اور تیسرا سوال یعنی روح کے بارے میں بتا دیا تو تم لوگ سمجھ لینا کہ وہ سچے نبی ہیں۔ اس صورت میں تم ان کی پیروی کرنا۔ یہ لوگ 3 سوالات لے کر واپس مکہ آئے اور قریش سے کہا ہم ایسی چیز لے کر آئے ہیں کہ اس سے ہمارے اور محمد کے درمیان فیصلہ ہو جائے گا۔ اس کے بعد انہوں نے سب کو تفصیل سنائی۔ اب یہ مشرکین حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئے۔ انہوں نے آپ سے کہا اے محمد اگر آپ اللہ کے سچے رسول ہیں تو ہمارے 3 سوالات کے جواب دیں۔ ہمارا پہلا سوال یہ ہے کہ اصحاب کہف کون تھے، دوسرا سوال یہ ہے کہ ذوالقرنین کون تھے اور تیسرا سوال یہ ہے کہ روح کیا چیز ہے۔ آپ نے ان کے سوالات سن کر فرمایا میں ان سوالات کے جواب تمہیں کل دوں گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس جملے میں انشاءاللہ نہ فرمایا، یعنی یہ نہ فرمایا کہ انشاءاللہ میں تمہیں کل جواب دے دوں گا۔ قریش اس کا جواب سن کر واپس چلے گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وحی کا انتظار کرنے لگے لیکن وحی نہ آئی۔ دوسرے دن وہ لوگ آ گئے، اب انہیں جواب نہ دے سکے تو وہ لوگ باتیں کرنے لگے۔ انہوں نے یہاں تک کہہ دیا کہ محمد کے رب نے انہیں چھوڑ دیا ہے۔ ان لوگوں میں ابو لہب کی بیوی ام جمیل بھی تھی، اس نے بھی یہی الفاظ کہے کہ میں دیکھتی ہوں کہ تمہارے مالک نے تمہیں چھوڑ دیا اور تم سے ناراض ہو گیا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قریش کی یہ باتیں بہت شاق گزری۔ آپ بہت پریشان اور غمگین ہو گئے۔ آخر جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام سورہ کہف لے کر نازل ہوئے۔ اللہ کی طرف سے آپ کو ہدایت کی گئی اور آپ کسی کام کی نسبت یوں نہ کہا کیجیے کہ اس کو کل کر دوں گا، مگر اللہ کے چاہنے والوں کو ملا لیا کیجیے، یعنی انشاءاللہ کہا کیجیے۔ آپ بھول جائیں تو اپنے رب کا ذکر کیجیے اور کہہ دیجیے کہ مجھے امید ہے میرا رب مجھے نبوت کی دلیل بننے کے اعتبار سے اس سے بھی نزدیک تر بات بتا سکتا ہے۔ سورہ کہف کا مطلب یہ تھا کہ جب آپ یہ کہیں کہ آئندہ فلاں وقت پر میں یہ کام کروں گا تو اس کے ساتھ انشاءاللہ ضرور کہا کریں۔ اگر آپ اس وقت اپنی بات کے ساتھ انشاءاللہ ملانا بھول جائیں اور بعد میں یاد آ جائے تو اس وقت انشاءاللہ کہہ دیا کریں، اس لیے کہ بھول جانے کے یاد آنے پر وہ انشاءاللہ کہہ دینا بھی ایسا ہی ہے جیسے گفتگو کے ساتھ کہہ دینا ہوتا ہے۔ اس موقع پر وحی میں دیر اسی بنا پر ہوئی تھی کہ آپ نے انشاءاللہ نہیں کہا تھا۔ جب جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام سورہ کہف لے کر آئے تو آپ نے ان سے پوچھا تھا جبرائیل تم اتنی مدت میرے پاس آنے سے رکے رہے، اس سے تشویش پیدا ہونے لگی تھی۔ جواب میں حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے عرض کی ہم آپ کے رب کے حکم کے بغیر نہ ایک زمانے سے دوسرے زمانے میں داخل ہو سکتے ہیں، نہ ایک جگہ سے دوسری جگہ جا سکتے ہیں، ہم تو صرف اس کے حکم پر عمل کرتے ہیں۔ اور یہ جو کفار کہہ رہے ہیں کہ آپ کے رب نے آپ کو چھوڑ دیا، تو آپ کے رب نے آپ کو ہرگز نہیں چھوڑا، بلکہ یہ سب اس کی حکمت کے مطابق ہوا ہے۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے آپ کو اصحاب کہف کے بارے میں بتایا، ذوالقرنین کے بارے میں بتایا اور پھر روح کے بارے میں وضاحت کی۔ اصحاب کہف کی تفسیر ابن کثیر کے مطابق یوں ہے وہ چند نوجوان تھے، دین حق کی طرف مائل ہو گئے تھے اور راہ ہدایت پر آ گئے تھے۔ یہ نوجوان پرہیزگار تھے، اپنے رب کو معبود مانتے تھے، یعنی توحید کے قائل تھے، ایمان پر روز بروز بڑھ رہے تھے اور یہ لوگ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے دین پر تھے۔ لیکن بعض روایات سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ یہ واقعہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے پہلے کا ہے، اس لیے یہ سوال یہودیوں نے پوچھے تھے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہودیوں کی کتابوں میں یہ واقعہ موجود تھا۔ اس سے یہی ثابت ہوتا ہے کہ یہ واقعہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے پہلے کا ہے۔ قوم نے ان کی مخالفت کی، ان لوگوں نے صبر کیا۔ اس زمانے کے بادشاہ کا نام دقیانوس تھا، وہ مشرک تھا، اس نے سب کو شرک پر لگا رکھا تھا بھی بہت بڑا ظالم، بت پرستی کراتا تھا۔ وہاں ہر سال میلہ لگتا تھا۔ یہ نوجوان اپنے ماں باپ کے ساتھ اس میلے میں گئے، وہاں انہوں نے بت پرستی ہوتے دیکھی۔ یہ وہاں سے بیزار ہو کر نکل آئے اور سب ایک درخت کے نیچے جمع ہو گئے۔ اس سے پہلے یہ لوگ الگ الگ تھے، ایک دوسرے کو جانتے نہیں تھے۔
आपस में बातचीत शुरू हुई तो मालूम हुआ ये सब बुत परस्ती से बेजार होकर मेले से चले आए हैं। अब ये आपस में घुल मिल गए। उन्होंने अल्लाह की इबादत के लिए एक जगह मुकर्रर कर ली। रफ्ता रफ्ता मुश्रिक कौम को इनके बारे में पता चल गया। वो उन्हें पकड़कर बादशाह के पास ले गए। बादशाह ने उनसे सवालात किए तो उन्होंने निहायत दिलेरी से शिर्क से बरी होने का ऐलान कर दिया। बादशाह और दरबारियों को भी तौहीद की दावत दी। उन्होंने साफ कह दिया हमारा रब वही है जो आसमान और जमीन का पैदा करने वाला है और ये नामुमकिन है कि हम उसके सिवा किसी और की इबादत करें। उनकी साफ गोई पर बादशाह बिगड़ा। उसने उन्हें डराया धमकाया और कहा कि अगर ये बाज ना आए तो मैं उन्हें सख्त सजा दूंगा। बादशाह का हुक्म सुनकर उनमें कोई कमजोरी पैदा न हुई। उनके दिल और मजबूत हो गए, लेकिन साथ ही उन्होंने महसूस कर लिया कि यहाँ रहकर वो अपनी दीनदारी पर कायम नहीं रह सकेंगे। लेकिन साथ ही साथ उन्होंने महसूस कर लिया कि यहाँ रहकर वो अपनी दीनदारी पर कायम नहीं रह सकते, इसलिए उन्होंने सब कुछ छोड़ छाड़ कर वहां से निकलने का इरादा कर लिया। जब ये लोग अपने दीन को बचाने के लिए कुर्बानी देने पर तैयार हो गए तो उन पर अल्लाह ताला की रहमत नाजिल हुई। उनसे फरमा दिया गया जाओ तुम किसी गार में पनाह हासिल कर लो, तुम पर तुम्हारे रब की रहमत होगी और वो तुम्हारे काम में आसानी और राहत मुहैया फरमाएगा। बस ये लोग मौका पाकर वहां से भाग निकले और एक पहाड़ के गार में छुप गए। कौम ने उन्हें हर तरफ तलाश किया लेकिन वो ना मिले। अल्लाह ताला ने उन्हें उनके देखने से आजिज कर दिया। बल्कि इसी किस्म का वाकया हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ पेश आया था जब आपने जनाबे अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु ताला अन्हु के साथ गारे सूर में पनाह ले ली थी, लेकिन मुश्रिकीन गार के मुंह पर लगाने के बावजूद आपको नहीं देख सकते थे। इस वाक़े में भी चंद रिवायात में तफसील इस तरह से है कि बादशाह के आदमियों ने उनका पीछा किया था और गार तक पहुंच चुके थे, लेकिन गार में वो उन लोगों को नजर नहीं आए थे। कुरान करीम का ऐलान है कि इस गार में सुबह शाम धूप आती जाती थी। ये गार किस शहर के किस पहाड़ में है यकीनी तौर पर किसी को मालूम नहीं। फिर अल्लाह ताला ने उन पर नींद तारी कर दी। अल्लाह ताला उन्हें करवटें बदलवाते रहे। उनका कुत्ता भी गार में उनके साथ था। अल्लाह ताला ने जिस तरह अपनी कुदरत कामिला से उन्हें सुला दिया था उसी तरह उन्हें जगा दिया। वो 309 साल तक सोते रहे। अब 309 साल बाद जागे तो बिल्कुल ऐसे थे जैसे अभी कल ही सोए थे। प्यारे दोस्तों, इस वाक़े के अलावा अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह कहफ में मुश्रिकीन के बाकी सवालों का जवाब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वाज़े फरमा दिया और यही सूरह कहफ की शान नज़ूल है।